محمود خوبه در ناس کرن اش بینا را بلا سر چاوان خیران در بی خیر خود اکتبن هم گلگ خیراتن سر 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 چاوان مجی بی خوشا ام وقت حکا مثلا عمل با وان کوچ کاب نمی وان و ام خزمتا خلق خوبه کن وکو حکا تپر سامت کی از محمود شنگالی ما ابنابه هنری از محمود شنگالی ما از تیمان آف کرن و ناس کرن محمود شنگالی و از ترانه فلکلوری شنگالی بیجون و از خزمتا گودار خودای ما گل لکه ام یعنی که خوشن وقتی حکا کوچ که که هوا ما بکا مهوان و ام جی خزمتا خلقی خواه بکن برای محمود تا چه حاضر گیه توش بینیان را بیجی؟ برای از دسی بنده از ترانه عدولی و گینج خلی بیجون بلا باب نواب دکر من جواب اگر خیر نبی سے بالو من نبی سے جے عزیز مسکن کیا جی تتر و بازگار شنو بن عزیز مکہ بس میں خود بز سوال اگے جے مالا بار خوش ہے لو Thank you.
داری میں بھی نہیں آ میرے بچانے جو بے بچانے راسے مزید الولا تو باسکت غربے ہے میں مبارا خدا ہے جاگی اپنی حجاج کی درش حج ہے تتر کی ہوئی رمولی تیتر شولا تو باسکت غربے فلے کی تیتر خلصے ہے مجھے جار کے عدل ہے جو ہوتا کہ شمی جہن تھا بھی آفی دمنے بھی ہے بسے خواہ بھی تا تھا سی آفی ہے اللہ بنا مبارا خدا ہے مالا بارا عدل ہے حردار ہے میرات ہے وقت ضابط ہے ضابط ہے دمت آنے دولے ہے عدل ہے درباس وہ دے ہے حینا بے باغے مبارا خدا ہے جار کے چاہ بے رشو ملدانا برکلے سبحانے ہے ملک شارک حریری بردہ ہے سر بجنے ہے دمنے ہے بے سبیر عدل ہے اللہ بنا مبارا خدا ہے جار کے حوام گناب ہو بھی ہے بے آنی مناب ہو بھی ہے بے حوام گناب دو پیر میں ہے ملے دلوے میں ترس بابش خدا قلمے چاپ زران سلیر قرب اور بانگے سمیہ ملے گوے ویمبانا خدا ہے نگلی گوے روسو لجنگ زیلے بطنگیوں کا پھلے کھاپتے ہیں بنان ہون حبا پھر یہ رزا کرے گا گیا لے بطنگیوں کا پھلے کھاپتے ہیں مالا مالا عدو ہر دارے میرا دیشن کا گروہ پر ہو کہے گا مان رہے ہیں ملے خدے میں اس پہ سبتا خاتون فرہا وقت کو میدانہ باجار شامے ہیں مدی جا کے لئے سمیہ زنجیروں کا زیری بردہ سر سبتے ہیں آدھولے ہیری ہیری مشہ قطی کی مشہ وردہ کی نابو ناب کھیرے کچھ کی ہیری ہیری خود سرہ کی مشہ ہے پیشے ہیں ملے راستے کے سبتے سے دسگین رامزا مال پانی چیز میں بیشے سواروں مبتہ اتر ناوے خودے ہیں ہی سوارے غربے تک پھر ماں سواد لوگیں بزما میں مالا بارے منے کے بلا دے غربے دلو ہی دلو میری دلات سب ملاکھوں کے حورانیا اب اب رکھی اس کے قضا آزیا مبارا خدا دینے دودنے کا ہمیں جمعیا اس پہ ملے شیر کی قابل بخواد رومانیا البر خجر کا صالح بگر سر ملے راسر مگرگانیا دبلے سر کے سمیلا بے حاجی ملا زبردہ کا کاربانا دیر کا گواہ سمیا روڑے کے روڑے ناوے خود روڑائی نیے وہ منہ مقصد کچھ پور پر آتا بھی رہتا کا خط سیا بلے منہ کھول کی زیرہ برا نیا کارک میں قطع جا عزر شما مالا مالا عباس بکے بوتی زیرن کر وہ دوستے مالا بارے مبو مسے سدو شے سدو شے شراب بردانش بردف کا گینجے مالا بابے خود رو غریبو بابے نوافے جا کچھ گت بیجے خود خملو نشانہ بیتلو حیدلو Thank you.
وخلف من يده شخصان زهرتان وابنان وامياء الامراء جاي عبد العزيز الفرقه جاي جاي شنقال خيال قرنه ما قلي خرقان وبان جاي بل باسم خيال تسران كي همو جاي اندر خليفة بحار فريج اقبال عربي عمشا جمد وقد جاي ملدان ونسران ودلافت كان جاي مدي سنبردان عبد شديد البناء بدل سريز القرائي عجل شوخ محمد شوخ انسى عيال عمشا بل بيرون اسم الان يقحوا ميرائي دام نصر شيطان وتكبيران ورائي الليل بخفيد الزيلة بلا فرمان أبرائي باشا بجمعة بلا يقصر هل يا إذر من يقصر قصد من أزمارات الأسوار قدير وبابو بابو ابن را
هزارون اهل خودش ابن آلود نالو ملادر ابن ابراهیم خودی بالا خدا عجیان و رمای ملوش ابراهیم قاسد بلا کنو تلفید و سای قاسد کشان با حسین قیوبا به عملادی کن مسخو فید نای بلا قاسد کشان با ایم حبوبا به علی مالا عبدی آمای قاسد کشان با مالا مشارا غای سعاد که مرید نوای مبالا خدا جمع کر مزم خابرش ابن آلود نالو ملای الابرا شهر اقرار خدی نبی بینه هجستونی آلی قهوه میرا دیجا که دامن سر شهران و تکبیران و رای بل سر حسین قنیو ناسکن سر رام شهر و تکبیران ملای نبال مبارا خدای و روی و اسم جا که هنا دو خود من نکان زرگ خوبند برد و گریم یا بوشه دمائی هنا دو خود بشد برو اقرار و بر بریا برو و شر دولتاش ملی منائی اگر نه کی مگه فلش آگی دکی شر نهای آگی مزنه پشین برای دنیا نبا مزنه مخابره ملای و راجع بیه برای مکرده خود به دنیا اتن زای شهر و تکبیر ملای و کشور و تکبیر زمای از به شهر بدار تو میلی و زنابی دنبال خورده همه را به نصر به کی سواره همه خود نبر جمع زنگانه سلام و درام کنیا همه لیب نبین شمران و برده همه شیر هر کنی به خیر کنه نامی دنبال خورده بلا قوم که عباده لوگ زنجیره برسیگه دنبال الا بنا مبارا خدا ہے ہمیں بنا شمران مباب نبرد میں شیرہ نور مائے ہمیں بنا جوہر مگل حیر حس مائے بنا شیعین بکبے حدو جائے ملغ اسبے بے کارین برخان میہائے بے اولی بلی کے خاتو حرم دربانان یہ کوزائے بنا بے اسبے حاجت قحوے بے خدا مین لوان چھولائے ملے خلے کریم رجا تالی سر ممارا شیخ محمد فارسی جربائے قسر دنیا دربین اگسر آگر دربین ازمارا نسار قدیم بابو بابو I'm
varine melvida me sale me bulumrine adre hobinarine gali azdia zalim khore shamzu fakhr marham madhabudine gomanadle mlolo lolo
خل مکاره قماش خاله خشم ساله بره نواد بره خب دیجی بره آبی دم زنی خیر خوشی خوره بره اونو مرد نو مرد جا بیاد آقا خوره هلانو I'm gonna
بلدي
Thank you.
Thank you.
I'm sure that